بسم الله الرحمن الرحيم. شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اپنی خوشیاں خود پیدا کریں. دنیا میں نفرت اور عداوت کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. دوستوں کی کمیابیوں پہ خوش ہونا اور انہیں ہضم کرنا صرف اہل ظرف کا کام ہے. انسان جب کسی اور کی مزاج کے مطابق زندگی گزارتا ہے اپنا آپ کھو دیتا ہے. لوگوں سے دھوکہ کھانے کے بعد بعض اوقات انسان اتنا محتاط ہو جاتا ہے اچھے لوگوں سے بھی ڈر لگنے لگ جاتا ہے. زندگی برف کی طرح ہوتی ہے. نیک کاموں میں گزار دو ورنہ پگھل تو رہی ہے ختم بھی ہو جائے گی. جہالت احساس کمتری پیدا کرتی ہے اور احساس کمتری حسد کو جنم دیتی ہے. سچ جب حد سے گزرتا ہے تو جھوٹ غیبت بہتان اور بدعمالی پر مجبور کر دیتا ہے. دس فیصد جھگڑے اختلاف رائے کی وجہ سے جبکہ 90% جھگڑے لہجے کی وجہ سے ہوتے ہیں. بعض اوقات انسان دوست دشمن اور تماشائی میں فرق نہیں کر پاتا. وہ لوگ دوریوں کے ہی قابل ہیں جنہوں نے آپ کی نزدیکیوں کی قدر نہیں کی. ہر شخص کے معیار پہ پورا اترنا ناممکن ہے. ہمیشہ وہی ظاہر کریں جو آپ ہیں. ٹوپکوں کو معمولی نہ سمجھا کریں. ٹوپکوں کے رنگ تربیت کو پھیکا کر دیتے ہیں. ہر چیز میں دکھاوا کرنے والے اصل میں اپنی اوقات دکھا رہے ہوتے ہیں.